أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. یوں تو بے شمار خصوصیات ہیں، بے شمار فضیلتیں ہیں، لیکن کچھ فضیلتوں کی طرف میں مختصر سے انداز میں اشارہ کرنے کی کوشش کروں گا۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث میں ارشاد فرمایا، کمل من الرجال کثیر، مردوں میں تو یوں بہت سارے مکمل پیدا ہوئے ہیں، کامل لوگ دنیا میں زندگی گزار کر چلے گئے، لیکن عورتوں میں کامل بہت کم اور انتہائی قلیل۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث میں اشارہ کیا کہ چار اوسی عورتیں ہیں دنیا میں جو درجۂ کمال کو پہنچی، آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا، مریم رضی اللہ تعالی عنہا، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یہ چار ایسی عورتیں ہیں جن کے کامل ہونے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی کہ یہ چار عورتیں کامل تھیں، ان کا درجہ دیگر ساری عورتوں کے مقابلے میں بڑا ہوا تھا، اونچا تھا، فضیلت کے اعتبار سے، رتبے کے حساب سے، علم کے حساب سے، عمل کے حساب سے، زہد اور تقوی کے حساب سے دیگر ساری عورتوں پر فوقیت لے جانے والی یہ چار عورتیں تھیں۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ فضل عائشہ علی النساء کفضل السرید علی سائر الطعام، عورتوں میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو وہی فضیلت حاصل ہے جو کھانوں میں سرید کو حاصل ہے۔ سرید ایک قسم کی غذا جس کو عرب میں استعمال کیا جاتا ہے، گوشت اور آٹے کو ملا کر بنایا جاتا ہے، سب سے اعلیٰ غذا، سب سے بہترین غذا، اس سے اچھی عرب میں کسی اور غذا کا تصور نہیں کیا جا سکتا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس طرح سارے کھانوں میں، ساری غذاؤں میں سرید کو جو مقام حاصل ہے، اعلیٰ اور ارفع اور بہترین، اسی طرح دنیا کی ساری دیگر عورتوں پر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کو برتری حاصل دیگر ساری عورتوں میں۔ اسی حدیث کو سامنے رکھ کر علماء میں اختلاف واقع ہوا کہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ زیادہ افضل ہیں یا خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کا درجہ زیادہ بڑا ہوا ہے۔ شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ نے علماء کے اقوال کو جمع کیا اور کہا کہ دونوں کی اپنی اپنی جگہ فضیلت ہے، دونوں کا اپنا مقام ہے، دونوں کی اپنی اپنی خدمات ہیں اسلام کے لیے۔ ابتدائے اسلام میں خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی خدمات سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ جب اللہ کے نبی علیہ السلام کو
ایک ساتھی کی ضرورت تھی، خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی شکل میں بہترین ساتھی میسر آئی۔ مال کی ضرورت تھی، خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنا مال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے قربان کر دیا۔ ابتدائے اسلام میں جس قسم کی مدد کی، نصرت کی حاجت تھی، خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا نے وہ مدد اور وہ نصرت اللہ کے نبی علیہ السلام کو دیا۔ لیکن اسلام کے آخری ایام میں، آخری دنوں میں، جبکہ اسلام مکمل ہو چکا تھا، اسلام کی تعلیمات کو محفوظ کرنے، اس کو یاد کرنے اور دوسروں تک پہنچانے کی ضرورت تھی، تو یہ جو چیزیں ہیں، خاص طور سے وہ چیزیں جو عورتوں سے متعلق ہیں، عورتوں کے احکام اور مسائل، ان کو یاد رکھنے اور عورتوں تک پہنچانے کے لیے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتہائی اعلیٰ کردار رہا۔ ابتدائے اسلام میں خدمات خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی، اور اسلام کے آخری ایام میں دین مکمل ہونے کے بعد دین کو یاد کرنے اور امت تک ان کو پہنچانے کے لیے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا کردار، تو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دونوں صورتوں کو بیان کر کے کہتے ہیں کہ ابتدائے اسلام میں فضیلہ کی خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کی فضیلت تھی، اور اسلام کے آخری ایام میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی فضیلت تھی۔ اسی فضیلت کی بات ہے، اس سے پہلے میں پیش کر چکا ہوں خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت میں، کہ جبرائیل امین کے ذریعے اللہ تعالی نے اپنا سلام خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا تک پہنچایا، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک مرتبہ بیٹھی ہوئی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عائشہ، یہ جبرائیل ہے، تمہیں سلام کہتے ہیں، تم تک اپنا سلام پہنچاتے ہیں۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سلام کا جواب دیا، اور سلام کے جواب کیسے دیے جاتے ہیں وہ طریقہ بھی اس حدیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے۔ کوئی غائب ہے، ہمیں دکھائی نہیں دیتا، کسی اور شہر میں بستا ہے، بہت سارے مسلمان بھائی سلام پہنچاتے ہیں، تو اگر کوئی غائب شخص، غائب بھائی ہم تک اپنا سلام پہنچاتا ہے، تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے اس حدیث میں جواب کا طریقہ بھی بتایا گیا، سکھایا گیا کہ غائب انسان کے سلام کا جواب کیسے دیا جاتا ہے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے سلام کا جواب دیا، الفاظ کیا تھے؟ وعلیک وعلیہ السلام، کہ آپ پر اور جس نے سلام بھیجا ہے ان پر، دونوں پر اللہ کی سلامتی نازل ہو۔ وعلیک وعلیہ السلام، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ان الفاظ میں سلام کا جواب دیا۔ یہ بڑی فضیلت کی بات ہے کہ جبرائیل امین علیہ السلام اپنا سلام عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے پہنچائے۔ اس کے بعد جواب دینے کے بعد عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں، فرماتی ہیں کہ یا رسول اللہ، آپ وہ چیز دیکھ سکتے ہیں جن کا مشاہدہ ہم نہیں کر سکتے، آپ کو فرشتے دکھائی دیتے ہیں، نظر آتے ہیں، آپ ان سے بات کر سکتے ہیں، لیکن ہمیں نظر نہیں آتے، ہمیں دکھائی نہیں دیتے، ہم ان سے ہم کلام نہیں ہو سکتے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی فضیلت کے لیے یہ بات کافی ہے کہ اللہ تعالی نے آپ کی طہارت، آپ کی پاکی، آپ کی فضیلت کے بارے میں قرآن مجید کی آیات کریمہ نازل فرمائے۔ منافقین نے الزام لگایا، سفر کی حالت میں تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ میں تھے، قضاء حاجت کے لیے گئیں، اچانک ہار جو پہنی ہوئی تھی،
کہیں کھو گیا، گم ہو گیا، قضاء حاجت کر کے واپس آئی تو دیکھا کہ ہار کہیں کھو گیا ہے، تلاش میں نکل پڑی۔ تلاش کرتے ہوئے ہار نہیں ملا، نظر نہیں آیا، تو اپنی جگہ واپس آ جاتی ہے تو کیا دیکھتی ہیں کہ سارا لشکر وہاں سے روانہ ہو چکا ہے، جا چکا ہے۔ ہودج میں سفر کرتی تھی، چار لوگ ہودج کو اٹھاتے تھے، اٹھانے والے ہودج کو اٹھایا تو انہیں محسوس نہیں ہوا کہ ہودج کے اندر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نہیں ہے۔ اس لیے اس کی وجہ بیان کرتے ہوئی ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ میں انتہائی نحیف تھی، جسامت میں کمزور تھی، ہلکی پھلکی تھی، ہودج اٹھانے والوں کو محسوس نہیں ہوا، وہ محسوس نہیں کر پائے کہ میں اندر نہیں ہوں۔ انہوں نے اٹھا لیا اور لشکر کے ساتھ روانہ ہو گئے۔ لشکر کی جگہ پہنچی تو کیا دیکھتی ہیں کہ لشکر جا چکا ہے، وہیں ایک پتھر پر آرام کرتے ہوئے بیٹھ گئی۔ سوچا کہ لشکر والے مجھے اگلے پڑاؤ پر جب پہنچیں گے، ہودج میں نہ پا کر ضرور واپس آئیں گے۔ پتھر پر بیٹھے بیٹھے آنکھ لگ گئی، سو گئی۔ اس کے بعد صفوان رضی اللہ تعالی ہمیشہ لشکر کے پیچھے رہ کر گری پڑی چیزیں اٹھانے والے، گمشدہ چیزوں کو تلاش کرنے والے، کوئی اہم چیز لشکر سے فوت ہو جائے اس کو جانچنے والے، دیکھنے والے۔ صفوان ابن معطل رضی اللہ تعالی لشکر کے قریب آتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ پتھر کے اوپر کوئی سویا ہوا ہے، لیٹا ہوا ہے، قریب آ گئے تو ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو دیکھ کر پہچان لیا۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں، کہتی ہیں کہ حجاب کے نازل ہونے سے پہلے وہ مجھے دیکھا کرتے تھے، حجاب کے نازل ہونے سے پہلے وہ مجھے دیکھا کرتے تھے، لیٹی ہوئی تھی، سوئی ہوئی تھی، چہرے پر کوئی حجاب نہیں تھا، مجھے دیکھ کر پہچان لیا۔ ایک ہی لفظ ان کی زبان سے ادا ہوا، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ان الفاظ کو سن کر عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیدار ہو جاتی ہیں۔ صفوان رضی اللہ تعالی عنہ اونٹ کو بٹھا دیتے ہیں اور اپنے چہرے کو دوسری طرف پھیر لیتے ہیں۔ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ میں نے اپنے چہرے پر پردہ کر لیا، اونٹ پر سوار ہو گئی، ایک جملہ نہ میں نے ان سے کہا اور نہ ہی انہوں نے مجھ سے گفتگو کی، لے کر مجھے لشکر تک پہنچا دیا۔ منافقین کو جب یہ بات معلوم ہوئی، پتا چلا، تو انہوں نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پر الزام عائد کیا، تہمت لگائی۔ تہمت لگانے میں سب سے بڑا کردار رئیس المنافقین کے تھا، منافقوں کے سردار کا تھا۔ منافقین کے سردار نے اس بات کو مسلمانوں میں عام کیا، مسلمانوں میں پھیلایا۔ اللہ تعالیٰ نے تفصیل کے ساتھ سارے واقعے کا ذکر کیا، جس چیز نے سب سے زیادہ واقعے کے انتشار میں عام ہونے میں کردار ادا کیا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مسلمان جب اس واقعے کو سنتے ہیں تو کیوں نہیں انہوں نے اپنی زبانوں کی حفاظت کی، اور اگر کسی کی زبان سے یہ واقعہ ان کے کانوں تک پہنچا تو واقعہ جیسے ہی انہوں نے سنا اپنے کانوں سے تو کیوں نہیں کہا سبحانک ھذا بہتان عظیم، اے اللہ تیری ذات پاک ہے، یہ بہت بڑا الزام ہے،
جو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر لگایا گیا ہے. کیوں نہیں مسلمانوں نے اس واقعے کو سننے کے بعد یہ کلمات استعمال کیے؟ آج بھی ایک مسلمان بسا اوقات دوسرے مسلمان کے تعلق سے کچھ غلط باتیں سنتا ہے. غلط باتیں بسا اوقات پہنچتی ہیں. مسلمان کا موقف کیا ہونا چاہیے؟ ایک تو اپنی زبان کی حفاظت کرے. یہ زبان بسا اوقات انسان کو جنت میں لے جانے کا سبب بنتی ہے اور بسا اوقات اس کو جہنم میں لے جانے کا سبب بنتی ہے. ایک ایک کلمہ اللہ کی رضا مندی کا انسان کی زبان سے ادا ہوتا ہے. انسان ایک کلمے کی وجہ سے جنت میں چلا جائے گا. ایک کلمہ اللہ کی ناراضگی کا انسان کی زبان سے ادا ہوتا ہے. ایک کلمے کی وجہ سے بسا اوقات انسان جہنم میں داخل ہو جائے گا. ایک کلمہ. اللہ کے نبی علیہ السلام کی احادیث میں اس کی مثالیں بھی ہمیں ملتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ایک آدمی نے دوسرے آدمی کو گناہ کرتے ہوئے دیکھا، گناہ پہ گناہ، گناہ پہ گناہ، سمجھایا، کئی مرتبہ سمجھایا، گناہ کرنے والا باز نہیں آتا. تنگ آ کر نصیحت کرنے والا کہتا ہے، واللہ لا یغفر اللہ لک، اللہ کی قسم اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا، اللہ کی قسم اللہ تجھے معاف نہیں کرے گا. ایک کلمہ انسان کی زبان سے ادا ہوا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دونوں کا انتقال ہوا، اللہ تعالیٰ نے دونوں کو اپنے دربار میں طلب کیا، جمع کیا، تو اللہ تعالیٰ نے جس آدمی نے یہ کلمہ استعمال کیا تھا اس سے سوال کیا، اس سے پوچھا کہ تمہیں کیا پتا، تمہیں کیا خبر کہ میں اس گنہگار کو معاف نہیں کروں گا، میں اس کو نہیں بخشوں گا، تمہیں کیسے پتا چلا، تمہیں کیا خبر، میرے کاموں میں دخل دینے والے، مجھ پر اترانے والے تم کون ہوتی ہو؟ اللہ تعالیٰ نے ایک کلمے کی وجہ سے ساری نیکیوں کو ضائع کر کے جہنم میں داخل کیا، اور جو گناہ کرنے والا تھا اپنی رحمت سے اس کے گناہوں کو معاف کر کے اللہ تعالیٰ نے جنت میں داخل کیا. ایک کلمہ بسا اوقات انسان کو جہنم میں لے جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ادب سکھایا اس واقعے میں مسلمانوں کو کہ اس قسم کے کوئی واقعہ اگر تم سنتے ہو تو سننے کے بعد کہو سبحانک ھذا بہتان عظیم، کہ اللہ تیری ذات پاک ہے، یہ بہت بڑا بہتان ہے جو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر لگایا گیا ہے. واقعہ کافی مفصل ہے اور بہت سارے فوائد اس واقعے سے مستنبط ہوتے ہیں، سارا واقعہ تفصیل کے ساتھ. اور اس واقعے سے مستنبط ہونے والے فوائد، کون سی آیتیں اللہ تعالیٰ نے اس ضمن میں قرآن مجید کی نازل کی، اور آیتوں میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی فضیلت کا کون سا پہلو نکلتا ہے، انشاءاللہ اگلے درس میں میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو صحابہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جب تک زندہ رکھے، ایمان اور اسلام پر زندہ رکھے، موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.